السلام علیکم ویورس، ویلکم ٹو مائی چینل نمبر کریشن۔ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ہماری ہر ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگ بآسانی ہر طرح کے فیشن کے آئیڈیاز لے سکیں ہماری ویڈیو دیکھ کر۔ تو دیکھتے رہیے ہمارا چینل امبر کریشن۔ ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے، زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے اپنے فیملی ممبر کے ساتھ، اپنے فیملی فرینڈ کے ساتھ۔ ویورس، آج میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کوٹی ڈریسز، جو کہ ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسٹائل میں ہیں، بہت ہی خوبصورت اسٹائلش ڈریسز ہیں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسٹائل میں کوٹی ڈریسز کے آئیڈیاز ملیں گے، جنہیں دیکھ کر آپ اس طرح کے اپنے ڈریسز بنوا سکتے ہیں۔ ویورس، اس ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، آپ کو بہت اچھے اچھے آئیڈیاز ملیں گے ڈفرینٹ ڈفرینٹ اسٹائل میں کوٹی ڈریسز کے۔ امید کرتی ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل امبر کریشن سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریے، لائک کریے، شیئر کریے، کمنٹس کریے اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر نیو آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔